दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सिलसिलावार बातचीत मालूमात कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में जो हम आपके साथ शेयर करते हैं। आज हम अगले टॉपिक पर चलेंगे, कायदे आज़म की निजी जिंदगी। ये मालूमात लिखी हुई हैं प्रोफेसर हमीदुल्लाह शाह हाशमी ने और किताब का नाम है बाबाए कौम। देखते हैं कायदे आज़म की निजी जिंदगी के बारे में क्या लिखते हैं, क्योंकि अगर आपने पिछली पॉडकास्ट सुनी है तो कुछ झलकियाँ उनकी निजी जिंदगी के बारे में ऑलरेडी कुछ शेयर कर सके हैं हमारे साथ। तो देखते हैं। अफसोस है कि सवाने निगारों ने कायदे आज़म की निजी जिंदगी पर कलम उठाने की बहुत कम कोशिश की है। इसकी यही वजह हो सकती है कि लोगों ने उनको दफ्तर में और प्लेटफॉर्म पर देखा और सुना था और उनकी माशरती जिंदगी से नावाकिफ थे। ये काम उनके दोस्तों और अजीजों का है। मैंने मुख्तलिफ किताबों और रसालों से कुछ मवाद इकट्ठा किया है, वो पेश करने की जिसारत करता हूँ। इसी पॉडकास्ट में हमने जब निजी ज़िंदगी के बारे में बातचीत हुई थी तो आपको याद होगा कि इन्होंने लिखा था कि कायदे आज़म की जो निजी ज़िंदगी थी वो बहुत प्राइवेट थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मालूमात उनको नहीं कहीं भी नज़र आती। तो इसीलिए यहाँ पर उन्होंने जिक्र किया है कि कुछ दोस्तों से उन्होंने ये मालूमात हासिल की हैं। घरेलू ज़िंदगी के बारे में लिखते हैं, कायदे आज़म को एक संजीदा और मतीन मुदब्बर की हैसियत से तो सब जानते हैं। उनकी सियासी ज़िंदगी से हम सब वाकिफ़ हैं, मगर ये उनकी ज़िंदगी का सिर्फ एक रुख है। मगर उनकी घरेलू ज़िंदगी के मुतालिक कम लोग जानते हैं। वो अपनी घरेलू ज़िंदगी में एक हशाश बशाश इंसान थे। उन्हें बेशुमार लतीफ़े याद थे। वो जब हंसाने पर आते तो पैरों हंसाते रहते, लेकिन उन्हें मजबूत और सख्त दिल इंसान समझते हैं। हालांकि वो इंतहाई नरम दिल के मालिक थे और किसी को भी दुख में मुब्तला न देख सकते थे। वो अपनी माँ से बेहद मोहब्बत करते थे। जब उनकी वालदा का इंतकाल हुआ तो वो कई रोज़ तक गमगीन अफसरदा रहे। जब उन्होंने अपने वालिद की मौत 1901 की खबर सुनी तो बेहोश हो गए। जब वो गवर्नर जनरल मुकर्रर हुए तो उनकी खाने की मेज़ पर कभी भी 3 खाने नज़र नहीं आए। वो अक्सर कहा करते थे कि जब मेरे हज़ारों हमवतनों को एक वक्त का खाना नहीं मिलता है तो फिर मुझे तरह तरह के खाने पकवाना कब ज़ेब देता था। उन्होंने अपने औकात का ज़ाब्ता मुकर्रर कर रखा था। वो उससे 1 मिनट भी इधर उधर ना होते थे। मसलन सुबह 7 बजे वो हमेशा सोकर उठे थे, चाहे रात को वो 1 बजे सोए हों या 4 बजे, मगर आंख ठीक 7 बजे खुल जाती। उठकर वो चाय का 1 कप पीते, अखबारात का मुताला करते, नहाते, कपड़े बदलते और 9 बजे नाश्ता करते। इसके बाद मुलाकातें और प्रोग्राम के मुताबिक दिन के दूसरे काम शुरू हो जाते। अपने इस ज़ाब्ते पर आखिरी दम तक कायम रहे। ये बातें उन्होंने कहाँ से ली? इंटरव्यू मोहतरमा फातिमा जिन्ना, रोज़नामा इमरोज़, लाहौर, 12 सितंबर 1951। ख़ानदानी हालात के बारे में देखें क्या लिखते हैं। कायदे आज़म ने 1928 में शिमला के क़याम के दौरान अपने चंद रफ़क़ाए कार हाजी सर अब्दुल्ला हारून, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, सैयद ग़ुलाम भीख निरंग, हाजी अब्दुल सत्तार, सफ़ीर मिस्र की गुफ्तगू करते हुए अपने ख़ानदानी हालात के सिलसिले में फरमाया, हमारे आबा व अजदाद लोहाना राजपूत थे। इनमें से बाज़ लोग पंजाब के जंधों, साहिवाल वगैरह में अभी तक मौजूद हैं। ये फ़िरका हज़रत गौसुल आज़म के ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग पीर अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब के हाथ करके शरफ ब इस्लाम हुआ। तजारत उनका पेशा था, इसलिए उन्हें ख्वाजा कहा जाता था, जो बाद में बिगड़कर ख्वाजा बन गया। इस खानदान के बाज़ असहाब काठियावाड़, गुजरात के इलाकों में जाकर आबाद हो गए और तजारत करते रहे। इसी किस्म की बात कायदे आज़म ने नवाब बाग़ियत जिला मेरठ को भी बताई थी। कायदे आज़म और इनका तमाम खानदान हिज़ हाइनेस आगा खान को अपना पीर व मुर्शिद समझता था। लेकिन कायदे आज़म की बड़ी हमशीरा की शादी के मौके पर अपने अकायद पर इख्तलाफ राय हो गया और ये रिश्ता अक़ीदत मुंतका हो गया। मगर हिज़ हाइनेस ने कायदे आज़म की क़यादत, सियासत तो कानून दानी का हमेशा एतराफ़ किया। ये अमर दिलचस्पी से खाली नहीं कि मजहबी नज़रिए मुख्तलिफ होने के बावजूद कायदे आज़म हिज़ हाइनेस की हमेशा कानूनी मशीर रहे। यहाँ पर उन्होंने हवाला दिया है सिपाही का नजराना, नवाब सदीक अली खान। आपको ये सेगमेंट स्टार्ट करने से कहा था ना कि उन्होंने ये मालूमात मुख्तलिफ लोगों से ली हैं। यही वजह है कि मौका ब मौका कुछ
نہ کچھ حوالہ نظر آتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں، کئی نسل پہلے جناح کا خاندان ملتان کے علاقے سے ہجرت کر کے کاٹھیا واڑ گیا تھا، پھر وہاں سے اٹھ کر وہ کراچی آ گیا، جہاں اس کے افراد خوشحالی کی زندگی بسر کرتے تھے۔ قائد اعظم کی گھریلو زندگی کے بارے میں قائد اعظم کے ڈرائیور محمد حنیف آزاد، حسن عابد جعفری اور مرزا عزیز بیگ ایڈیٹر گارڈین نے کافی روشنی ڈالی ہے۔ ان تینوں صاحبان کے تاثرات ملا جلا کر پیش کیے جاتے ہیں۔ ان کا چہرہ اس قدر لطیف تھا کہ معمولی سے معمولی واقع بھی اس پر اتار چڑھاؤ پیدا کر دیتا تھا، جو دوسروں کو فوراً نظر آ جاتا تھا۔ ماتھے پر ہلکی سی شکن ایک خوفناک صورت اختیار کر جاتی تھی۔ مرغوب چیزیں، اب دیکھتے ہیں ان کی مرغوب چیزیں کیا تھیں۔ محمد حنیف آزاد کے ذہن پر اس بات نے خاص طور پر اثر کیا تھا کہ اس کا آقا طاقت پسند تھا، اس طرح علامہ اقبال کو بلند قامت چیزیں مرغوب تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اپنے لیے ملازموں کا انتخاب کرتے وقت وہ جسمانی صحت اور طاقت سب سے پہلے دیکھتے تھے۔ اس زمانے میں قائد اعظم کے سیکرٹری مطلوب حسین سید بڑے وجیح آدمی تھے۔ جتنے ڈرائیور تھے سب کے سب جسمانی صحت کا بہترین نمونہ تھے۔ کوٹھی کے پاسبان بھی اسی نقطۂ نظر سے چنے جاتے تھے۔ اس کا نفسیاتی پس منظر اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ جناح خود بہت ہی لاغر اور کمزور تھے، مگر طبیعت چونکہ بے حد مضبوط اور کسرتی تھی، اس لیے کسی ضعیف اور نحیف شے کو خود سے منسوب ہونا پسند نہیں کرتے تھے۔ میرا تو خیال ہے کہ مضبوط اور تندرست لوگوں کا چناؤ کرنا اپنے ارد گرد تو ایک قسم سے سیکیورٹی ریزن بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ آپ بھی سوچیں اس بارے میں۔ آگے لکھتے ہیں، وہ چیز جو انسان کو مرغوب اور پیاری ہو، اس کے بناؤ سنگار کا وہ خاص اہتمام کرتا ہے۔ چنانچہ قائد اعظم کو اپنے صحت مند اور طاقتور ملازموں کی کوشش کا بہت خیال رہتا تھا۔ پٹھان چوکیدار کو حکم تھا کہ وہ ہمیشہ اپنا قومی لباس پہنا کرے۔ آزاد پنجابی نہیں تھا، لیکن کبھی کبھی ارشاد ہوتا تھا کہ وہ سرہ دار پگڑی پہنے۔ سر کا یہ لباس بڑا طرح دار ہے، مگر چونکہ اس سے قد و قامت میں خوشگوار اضافہ ہوتا ہے، اس لیے وہ اس کے سر پر پگڑی بندھوا کر بہت خوش ہوتے تھے اور اس خوشی میں اس کو انعام دیا کرتے تھے۔ اگر غور کیا جائے تو جسم کی لاغری کا یہ احساس ہی ان کی مضبوط اور پروجاہت زندگی کی سب سے بڑی قوت تھی۔ ان کے چلنے پھرنے، اٹھنے بیٹھنے، کھانے پینے اور بولنے سوچنے میں یہ قوت کار فرما رہتی۔ آگے حوالہ انہوں نے کس چیز کا دیا ہے، کہاں سے انفارمیشن لی؟ قائد اعظم میرا صاحب سعادت حسن منٹو کی کتاب سے۔ قائد اعظم کو اپنے جوتوں سے بھی پیار تھا، اس لیے کہ وہ ان کے قدموں میں ہوتے تھے اور ہر وقت ان کے اشاروں پر چلتے تھے۔ خوراک، قائد اعظم کی خوراک بہت سادہ، صحت بخش اور لذیذ ہوا کرتی تھی۔ آپ کی میز پر مشرقی اور مغربی دونوں قسم کے کھانے موجود رہتے۔ آپ صرف اس قدر طلب فرماتے تھے جتنا آپ کی بھوک کے لیے کافی ہوتا۔ ان کے ڈرائیور محمد حنیف آزاد کا کہنا ہے کہ قائد اعظم اتنا کم کھاتے تھے کہ مجھے بعض اوقات تعجب ہوتا تھا کہ وہ جیتے کس طرح ہے۔ اگر مجھے اس خوراک پر رکھا جاتا تو یقیناً دوسرے روز ہی میری چربی پگھلنے لگتی، لیکن اس کے برعکس ہر روز 4-5 مرغیاں باورچی خانے میں ذبح ہوتی تھیں۔ ان میں سے صرف ایک چوزے کی یخنی، اور وہ بھی بمشکل ایک چھوٹی پیالی، ان کی خوراک کا جزو بنتی تھی۔ فروٹ ہر روز آتا تھا اور کافی مقدار میں آتا تھا، مگر یہ سب ملازموں کو پیٹ میں جاتا تھا۔ روز کے طعام کے لیے 100 روپے نوکر کو دیے جاتے تھے۔ قائد اعظم کبھی حساب طلب نہیں فرماتے تھے۔ جو باقی بچتا تھا وہ سب ملازموں میں تقسیم ہو جاتا تھا۔ کبھی 30 بچ جاتے تھے اور کبھی کبھی 60-70۔ ہم کو یقیناً اس بات کا علم تھا کہ ہم ہر روز بہت سے روپے گول کرتے ہیں، مگر اس کا ذکر انہوں نے کبھی نہ کیا۔ البتہ مس جناح بہت تیز تھیں، اکثر بگڑ جاتی تھیں کہ ہم سب چور ہیں، مگر صاحب کا سلوک کچھ ایسا تھا کہ ہم سب ان کے مال کو اپنا مال سمجھنے لگے تھے۔ چنانچہ ان کی جھڑکیاں اور گرکیاں سن کر اپنے کام سمیٹ لیتے تھے۔ صاحب ایسے موقعوں پر اپنی ہمشیرہ سے "It's all right" کہتے اور معاملہ رفع دفع ہو جاتا۔ قائد اعظم بیک وقت باورچی خانے کے لیے 2 ملازم رکھتے تھے، ایک وہ جو ہندوستانی کھانا پکانا جانتا ہو، دوسرا وہ جو انگریزی طرز کے کھانے پکانے کی مہارت رکھتا ہو۔ عام طور پر ہندوستانی باورچی کار پڑا رہتا تھا، کبھی کبھی مہینوں کے بعد اس کو حکم ملتا تھا کہ ہندوستانی کھانے تیار کرے، مگر قائد اعظم کو ان سے دلی رغبت نہیں تھی۔ جو شخص بہت کم خور ہو، دوسروں کو بہت کھاتے دیکھ کر یا تو وہ جلتا بھنتا ہے یا بہت خوش ہوتا ہے۔ قائد اعظم دوسری قبیل کے کم خوروں میں تھے۔ وہ دوسروں کو کھلا کر دلی مسرت محسوس کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر روز 100 روپے دے کر وہ حساب کتاب سے بالکل غافل ہو جاتے تھے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسراف پسند تھے۔
محمد حنیف آزاد ایک دلچسپ واقعہ بیان کرتا ہے۔ یہ سن 39 کا ذکر ہے۔ شام کے وقت سیر ہو رہی تھی، میں ان کی سفید پیکارڈ آہستہ آہستہ چلا رہا تھا۔ سمندر کی موجیں ہولے ہولے ساحل سے ٹکرا رہی تھی، موسم میں گلابی خنکی تھی۔ صاحب کا موڈ بہت اچھا تھا۔ میں نے موقع پا کر عید کا ذکر چھیڑا۔ اس سے جو میرا مطلب تھا وہ ظاہر ہے۔ صاحب فوراً تاڑ گئے۔ میں نے ویو مرر سے دیکھا، ان کے پتلے پتلے ہونٹ مسکرائے۔ نہ جدا ہونے والا سگار منہ سے نکال کر انہوں نے کہا، اوہ ابھی تم ایک دم مسلمان ہو گیا ہے، تھوڑا ہندو بنو۔ اس سے 4 روز پہلے قائد اعظم آزاد کو مسلمان بنا چکے تھے، یعنی انعام کے طور پر اسے 200 روپے دے چکے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس کو تھوڑا سا ہندو بننے کی تلقین کی تھی۔ یہ واقعہ پروفیسر صاحب نے سعادت حسن منٹو کی کتاب قائد اعظم میرا صاحب سے لیا ہے۔ آج کی پوڈ کاسٹ یہاں پر روکتے ہیں۔ آخر میں ہمیشہ کی طرح آپ کے ساتھ قائد اعظم کا ایک کوٹ شیئر کرتے ہیں۔ Come forward as servants of Islam, organize the people economically, socially, educationally and politically, and I'm sure that you will be a power that will be accepted by everybody. ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ.